صدائے حق کشمیر نیوز کے ناظرین السلام علیکم، میں ہوں عمران عباسی۔ طالبات کو تعلیمی اداروں میں بھیجنے والے والدین ہوشیار باش، میرپور مسٹ یونیورسٹی کے لنک روڈ لور اسٹریٹ میں تبدیل، شرمناک واقعات میں اضافہ۔ اس خبر کی تفصیلات سے قبل نئے آنے والے ناظرین کو بتا چلوں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ طالبات کو تعلیمی ادارے میں چھوڑنے والے ہائیسٹ ڈرائیور کی طالبہ سے فوش حرکات، ڈرائیور فرار، ڈرائیور کون تھا اور کیا کرتا تھا، سن سنی ہیز انکشفات۔ مسٹ یونیورسٹی اور بوائز ڈگری کالج کی اکبی اسٹریٹ لور اسٹریٹ بن گئی۔ کالج ڈیوٹی کے لیے چھوڑنے والی گاڑی کا ڈرائیور، آفاق کی گاڑی میں بیٹھی طالبہ سے فوش حرکات، مقامی لوگوں کے دیکھنے پر ڈرائیور نے گاڑی بھگانے کی کوشش کی تو ٹیلی فون کے کھمبے سے ٹکرا گئی۔ ملزم آفاق موقع سے فرار، تھانہ سٹی پولیس نے ہائیسٹ گاڑی اپنے قبضے میں لے لی۔ ضبط کی جانے والی ہائیسٹ گاڑی میں لڑکی کی کتابیں بھی پولیس کو مل گئیں۔ ڈرائیور اور لڑکی کہاں گئے سوالات اٹھنے لگے۔ طالبہ کو چھوڑنے کے لیے آنے والی ہائیسٹ مالکان نے کالے شیشے اور پردے لگا رکھے ہیں۔ شرمناک واقعات کی روک تھام نہ ہو سکی، والدین پریشان۔ اس سے قبل تعینات ایس ایس پی ریاض حیدر بخاری نے پبلک ٹرانسپورٹ سے کالے شیشے اتروا دیے تھے۔ ان کے بعد ایک بار پھر کالج اور اسکول طالبات کو پک اینڈ ڈراپ کرنے والی ہائیسٹ ڈرائیور نے شیشوں پر پردے اور کالے شیشے لگا دیے۔ انتظامیہ و پولیس کی نااہلی کے باعث منہ زور ڈرائیور کو نکیل نہ ڈالی جا سکی۔ شہریوں کا انتظامیہ و پولیس کی نااہلی کے خلاف احتجاج۔ تفصیلات کے مطابق ہائیسٹ ڈرائیور آفاق ولد شوکت علی، ساکنہ سہنگ جاتلا، جو کہ خود بھی طالب علم ہے، نے طالبات کو کالج چھوڑنے اور لے جانے کے لیے ہائیسٹ رکھی ہوئی ہے۔ اپنی ہائیسٹ جس میں ایک لڑکی سوار تھی، اس کے ساتھ فحش حرکات شروع کر رکھی تھی کہ مقامی لوگوں کے دیکھنے پر ملزم آفاق نے ہائیسٹ بھگا کر تیز رفتاری کے باعث ہائیسٹ ٹیلی فون کے کھمبے سے ٹکرا دی۔ بعد ازاں پولیس تھانہ سٹی کے پہنچنے پر ڈرائیور آفاق گاڑی چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ پولیس نے ملزم کی ہائیسٹ گاڑی نمبر آر ایل آئی 8107 ضبط کرتے ہوئے فرار ملزم کے خلاف 287/4-25-4 APC کے تحت پرچہ درج کرتے ہوئے ملزم کی تلاش شروع کر دی ہے۔ دوسری جانب تعلیمی اداروں کی گاڑیوں میں فحش حرکات میں اضافہ اور کالے شیشے نہ اتروائے جانے کے خلاف شہریوں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ میرپور انتظامیہ اور پولیس کی نااہلی اور قوم چوری کی وجہ سے فحش واقعات میں اضافہ ہو چکا ہے، جس کی ذمہ دار انتظامیہ اور پولیس ہے۔ اسے قوم چور آفیسران کو عہدوں سے تبدیل کرتے ہوئے فرض ناس عملہ تعینات کیا جائے تاکہ شرمناک واقعات سے بچا جا سکے۔